अनइंटरप्टेड गवर्नमेंट, कोई डेमोक्रेसी का नाम जो ले जी उसको फायरिंग स्क्वाड के आगे लाओ और गोलियों का और गन की घिसाई का खर्च भी उसके घरवालों से वसूल करो। हसन साहब ने कहा कि यहाँ पे जी बिल्कुल फौज की हुकूमत होनी चाहिए और यहाँ पे जमहूरियत टाइम का कोई चीज़ नहीं चल सकती। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान में कम से कम 15 ईयर्स तक डिक्टेटरशिप आ जानी चाहिए, 15 साल तक पाकिस्तान में आमरीत आ जाए, डिक्टेटरशिप आ जाए, यहाँ पे डिक्टेटर्स राज करें। मैं स्टेटमेंट के ख़िलाफ़ हूँ। मैं उनका बयान समझती हूँ कि वो बहुत ही शर्मनाक बयान है कि अफ़गान तालिबान पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान लगाई जाने वाली बाड़ को तोड़ें। अफ़गान तालिबान अब वही बातें कर रहे हैं जो साबिक़ कम्युनिस्ट पश्तूनिस्तान बनाने वाले किया करते थे कि हम अटक तक पाकिस्तान का इलाका कब्ज़ा कर लेंगे। उसको हम डिफेंड ही नहीं कर सकते, उसके लिए जो वसाइल चाहिए वो है ही नहीं हमारे पास। पूरी पाक फ़ौज 6 लाख लगानी पड़ेगी मगरबी सरहद के ऊपर इस बाढ़ की हिफाजत के लिए, तब इफेक्टिव होगा ये। ज़ाहिर है कि वो हम कर नहीं सकते थे, जो हमने अपनी सारी फ़ौज इंडिया के ख़िलाफ़ लगाई। पाकिस्तान की इकॉनमी गिरती गिरती अब इस सतह पर आ गई है कि कोई नुस्खा इसकी बहाली का नज़र नहीं आता। कोई भी कुछ नहीं, एक सामने कई सालों तक कोई कुछ नहीं कर सकता। जरदारी को ले आए वो भी कुछ नहीं कर सकता, इमरान खान है वो भी कुछ नहीं कर सकता, फौज आ जाए वो भी कुछ। हसन निसार साहब ने एक ऐसा बयान दिया है, एक ऐसी स्टेटमेंट जारी की है जो बहुत ही हैरान कुन है और काबिल मजम्मत भी है। मैं उसको कंडेम करती हूँ। मैं स्टेटमेंट के ख़िलाफ़ हूँ। मैं उनका बयान समझती हूँ कि वो बहुत ही शर्मनाक बयान है। मुख्तलिफ लोग इसके बारे में मुख्तलिफ बयान करेंगे, उनके जैसा एक माइंडसेट जो होगा हो सकता है कि वो उसको बहुत अप्रिशिएट कर रहे हो, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उसको कंडेम करें कि इन्होंने आखिर कहा क्या है, ये बात इन्होंने क्यों की। अब हसन निसार एक ऐसा नाम है कि जो पाकिस्तान के मीडिया का एक बड़ा नाम है। मीडिया, सोशल मीडिया पर वो छाए हुए नज़र आते हैं। वो जियो टीवी पाकिस्तान का एक बड़ा चैनल है, एक बड़ा मीडिया नेटवर्क, उस पर वो काम करते हैं और उनका एक बड़ा प्रोग्राम वो करते हैं जिसमें वो एज एनालिस्ट बहुत सारे तज्ज़िये देते हैं। उनके जो बैकग्राउंड है, अगर आप वो देखें जब वो प्रोग्राम कर रहे होते हैं तो वो किताबों का एक अंबार लगा होता है, किताबों का एक अंबार होता है उनके पीछे। और अगर वो इतनी किताबें पढ़ चुके हैं और इतनी किताबें पढ़ते हैं तो फिर तो उनसे इस स्टेटमेंट की तवक्को नहीं थी। अच्छा, इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी वो बहुत अपने व्लॉग्स भी करते हैं, उनकी स्टेटमेंट्स आती रहती हैं और ऑथर भी हैं, राइटर हैं, उनको स्कॉलर और फ़िलासफ़र भी कहा जाता है, एक बागी का नाम भी दिया जाता है। लेकिन उन्होंने जो स्टेटमेंट दी है, पहले मैं आपको वो दिखाई देती हूँ। पहले आप ये स्टेटमेंट देखिए और फिर इसके ऊपर मज़ीद बात करते हैं कि उन्होंने एक टेलीविज़न प्रोग्राम में एक एंकर उनसे जब बातचीत करी थी तो उनका क्या कहना था। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान में कम से कम 15 ईयर्स तक डिक्टेटरशिप आ जानी चाहिए, 15 साल तक पाकिस्तान में आमरीत आ जाए, डिक्टेटरशिप आ जाए, यहाँ पे डिक्टेटर्स राज करें और जो जमहूरी पॉलिटिशियंस हैं उनको फायरिंग स्क्वाड के सामने खड़ा करके गोली मार देनी चाहिए। आप खुद सुन लीजिए। अनइंटरप्टेड गवर्नमेंट, कोई डेमोक्रेसी का नाम जो ले जी उसको फायरिंग स्क्वाड के आगे लाओ और गोलियों का और गन की घिसाई का खर्च भी उसके घरवालों से वसूल करो। प्राइमरी एजुकेशन से लेके पॉपुलेशन मैनेजमेंट। जी जाबिर हुक्मरान, जाबिर जबीरा से है, ये गलत तर्जुमा करते हैं ये मुसल्ली। जाबिर हुक्मरान ही तो हुक्मरान होता है। ये these children going to take over the country and run it। खुदा का खौफ करें। सर, आप कह रहे हैं आमरीत होनी चाहिए, कोई शय अपने ठिकाने पे नहीं है ताकि डंडे से लेकर किया जाए। मैं कहता हूं इसके अलावा चारा ही नहीं है। तबाही अपनी आखिरी साउंड बैरियर भी तोड़ जाएगी। Another 5 years, फीती फीती याद रखना। जी, मैं मिसालें दे दे के और नई बात नहीं कर रहा। जी, इमरान खान वैसे खुद वेस्टर्न डेमोक्रेसी को काफी सपोर्ट करते हैं, उसको मानते हैं, वो तो आमरीत के खुद खिलाफ हैं। अगर इमरान खान को अगले 5 साल दे दिए जाएं तो फिर क्या कुछ उम्मीद है, या वो 15 साल वाली बात ही ज्यादा वजन रखती है? नहीं, मैंने कहा है कि उसको भी दे के देख लेना चाहिए, ये हमारा अखलाकी फर्ज है। ये बयान तो उन्होंने दे दिया, ये बात कह दी, लेकिन शायद उनको खुद भी ये पता नहीं चला कि इस दौरान उन्होंने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को भी डिक्टेटर कह दिया।
کیونکہ جب ان سے یہ پوچھا گیا، جو سوال کیا گیا، اس کے جواب میں انہوں نے یہ کہا کہ 15 سال تک جو ہے وہ کم از کم یہاں پر ڈکٹیٹرشپ آ جانی چاہیے اور تمام جو پولیٹیشینس ہیں ان کو گولی مار دینی چاہیے۔ تو اس کے بعد جب ان سے کہا گیا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ تو خود بھی جو ہے اگر ان کو ہی آگے ٹائم دے دیا جائے 10-15 سال، تو انہوں نے کہا ہاں بالکل اس کو ٹائم ملنا چاہیے۔ تو کیا حسن نثار یہ کہہ رہے ہیں، یہ الزام لگا رہے ہیں عمران خان پر کہ وہ ایک ڈکٹیٹر ہے؟ کیونکہ ایک طرف وہ ڈکٹیٹرز کے حق میں بول رہے ہیں، ایک طرف وہ آمریت کے حق میں بول رہے ہیں اور جمہوریت کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، اور دوسری طرف وہ ساتھ ہی یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ٹائم دے دیا جائے، ان کو ٹائم ملنا چاہیے۔ تو مطلب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان بھی ایک آمری ہیں، ایک ڈکٹیٹر بھی ہیں، تو انہی کو بے شک ٹائم دے دیں یا کسی فوجی کو لے آئیں۔ یہ مطلب سمجھا جائے تو بڑی مطلب انہیں شاید خود بھی نہیں پتہ چلا کہ انہوں نے یہ بات کیا دی ہے، اور اس پہ جو ہے وہ پی ایم صاحب کو تو ایکشن لینا چاہیے کہ یہ کس طریقے سے انہوں نے ان کو ڈکٹیٹر کہا ہے۔ کہ افغان طالبان پاکستان اور افغانستان کے درمیان لگائی جانے والی باڑ کو توڑیں۔ افغان طالبان اب وہی باتیں کر رہے ہیں جو سابق کمیونسٹ پشتونستان بنانے والے کیا کرتے تھے کہ ہم اٹک تک پاکستان کا علاقہ قبضہ کر لیں گے۔ کہ پاکستانی قوم اور افغانستان کے مسلمان ایک بات کو بنیادی طور پر سمجھ لیں کہ اس وقت پوری دنیا میں بہت بڑے بڑے دشمن ہیں اسلام کے، جو چاہتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کی عمارت اسلامی کے درمیان جنگ ہو جائے۔ بھارت بھی یہی چاہتا ہے، اسرائیل بھی یہی چاہتا ہے، امریکہ بھی یہی چاہتا ہے۔ جب پاکستان بنا تھا 1947 میں، اس وقت سے افغانستان میں ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے جو پختونستان بنانا چاہتے ہیں۔ وہ کمیونسٹ تھے جن کو سرخا کہا جاتا تھا، یہ وہ کمیونسٹ تھے کہ جنہوں نے سوویت یونین کو افغانستان میں داخل کیا تھا۔ جہاں تک ایک باڑ لگانے کا تعلق ہے، ایک فینس لگانے کا تعلق ہے دو ملکوں کے درمیان یا ایک ملک کے درمیان میں اس کی کسی دشمن سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، تو کوئی بھی باڑ دنیا میں، کوئی بھی فینس دنیا میں ایسی نہیں ہے کہ جس کو آپ لگا دیں تو بس وہ اپنا کام کرتی رہے گی۔ آپ کو اس فینس کی، اس باڑ کی حفاظت کرنے کے لیے بھی ہزاروں سپاہی لگانے پڑتے ہیں۔ آپ کو چیک پوسٹ بنانی پڑتی ہیں، آپ کو مائن فیلڈز بچھانے پڑتے ہیں، آپ کو بجلی کی سرچ لائٹس لگانی پڑتی ہیں، آپ کو مسلسل پیٹرولنگ کرنی پڑتی ہے، آپ کو ریڈارز اور اس کے اوپر نائٹ ویژن ڈیوائسز لگانی پڑتی ہیں، جب جا کر آپ اس فینس کو سیکیور کرتے ہیں۔ اور یہ آج کا طریقہ نہیں ہے، ہزاروں سال سے ایسے ہی ہوتا آ رہا ہے۔ انڈیا نے جو لائن آف کنٹرول پہ فینسنگ لگائی ہے، وہ صرف فینس نہیں لگائی، انڈیا نے فینسنگ لگائی ہے، ہزاروں بنکر بنائے ہیں اس کے گرد، مائن فیلڈز لگائی ہیں، ریڈارز لگائے ہیں، سرچ لائٹس ہیں، کتے ہیں، پیٹرولنگ ہوتی ہے، اور پھر فینس کی بھی، باڑ کی بھی 3 لیئرز ہیں، ایک ہے اس کے پیچھے، پھر اس کے پیچھے۔ اس طرح جا کے انہوں نے باڑ کی حفاظت کی ہے کہ پاکستان سے مجاہدین مقبوضہ کشمیر جا کر تحریک آزادی میں شامل نہ ہو سکیں۔ حسن نثار صاحب جی بالکل ہمارے یہاں سینئر جرنلسٹ ہیں اور ٹی وی پر ایک شو بھی کیا کرتے ہیں، اور اس سے خیر حسن صاحب کو سبھی جانتے ہیں، نہ صرف پاکستان میں بلکہ آلموسٹ پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی لوگ ہندی اردو سمجھتے ہیں وہ حسن صاحب کے آرٹیکلز بھی پڑھتے ہیں اور حسن صاحب کے شوز بھی دیکھتے ہیں۔ تو بالکل حسن صاحب نے جی ایک نئی بات کر دی، انہوں نے کہا کہ جی پاکستان میں جو بھی ڈیموکریسی کے بارے میں بات کرے گا یا ڈیموکریسی کو فیور کرے گا، کہے گا کہ جی بڑی اچھی ہوتی ہے جمہوریت، اس کو جی فائرنگ اسکواڈ کے آگے کھڑا کر دیجئے، اور اس کے بعد جو یعنی فائرنگ اسکواڈ جو گولیاں مارے اس کو جو کوئی بھی سپورٹ کر رہا ہے یہاں پہ جمہوریت کو، ڈیموکریسی کو، اس کو جو گولیاں لگیں اس کے گولیوں کے پیسے جو ہے نا وہ اس انسان کے یعنی جس کو ماری جائیں اس کے گھر والوں سے لیں۔ حسن صاحب نے کہا کہ یہاں پہ جی بالکل فوج کی حکومت ہونی چاہیے اور یہاں پہ جمہوریت ٹائم کا کوئی چیز نہیں چل سکتی۔ تو مجھے کچھ نہیں کہنا جی، میں تو یہ کہہ رہی تھی کہ میں تو خود کہتی ہوں کہ فوج کو آ جانا چاہیے، ہماری فوج جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں۔ پلیز حسن صاحب کسی کو فائرنگ اسکواڈ کے آگے نا مجھے کھڑا کر دیے گا نا، کیونکہ آپ تو جانتے ہیں نا کہ میرے گھر والوں کے پاس تو گولی کے پیسے بھی نہیں ہیں۔ تو لیکن یہ کہ خیر حسن صاحب اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں، خیر مذاق کے علاوہ حسن صاحب کے اوپر اس کے اوپر بہت لوگ بولے، بہت لوگوں نے جو ہے وہ کرٹیسائز کیا ہے کہ حسن صاحب نے اس طرح کی بات کیوں کی، ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی، اور یہ کیا بات ہوئی تھی کہ آپ ملک جو ہے
آپ کو 70-75 سال ہو گئے، ابھی تک فوج کے ذریعے ہی آپ ملک کو چلا رہے ہیں اور آگے بھی آپ ملک کو اسی طرح سے چلانے کے لیے ضد کر رہے ہیں. یہ ایک خیر بڑی عجیب سی بات ہے. میں خود بھی اس بات کو سپورٹ نہیں کرتی حسن صاحب کی، حالانکہ ویسے میں حسن صاحب کی بڑی فین ہوں، لیکن یہ بات حسن صاحب نے کچھ عجیب سی ہی کر دی ہے.